أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين أغر، أحب الوفاء بشتى الصور. الحمد لله الذي شرح صدورنا بالإسلام ونور قلوبنا بالإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله أرسله رحمةً للعالمين وإمامًا للمتقين وحجةً على الخلائق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، حيث قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وقال تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، وقال تعالى حكاية عن موسى عليه الصلاة والسلام حيث دعا الله سبحانه وتعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، انشراح صدر، شرح صدر جسے کہتے ہیں، یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کو بیان فرمایا ہے کہ فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسَّاعَدُ فِي السَّمَاءِ. جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کرنا چاہتے ہیں، جس کے ساتھ اللہ بہتری کرنا چاہتے ہیں، اس کو اسلام کی ہدایت دیتے ہیں. اسلام کی ہدایت دینا، اسلام کی رہنمائی ملنا، یہ اللہ کی آپ کے ساتھ محبت کی علامت ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ اچھائی کرنا چاہتے ہیں، بھلائی کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی آخرت اور دنیا دونوں سوارنا چاہتے ہیں. فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. اس کی ہدایت کی علامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسلام کہ اس کے اسلام کے لیے اس کے دل کو شرح صدر کرتے ہیں، یعنی اسلامی احکام پر چلنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے. جو بھی حکم ہو، جیسا بھی ہو، اس کے لیے یہ مشکل نہیں ہوتا ہے کہ میں اس کو کیسے چھوڑوں، اس کے اوپر عمل کیسے کروں. اس پر چلنا تو بڑا مشکل ہے، حالات کے خلاف ہے، حالات کے مناسب نہیں ہے، جیسے آج کل ہمارے اکثر مسلمانوں کی زبانوں پر ہوتا ہے. دنیا سود کھا رہی ہے، ہم سود کے بغیر کیسے چل سکتے ہیں؟ دنیا پانچ وقت نماز پڑھنے کا اللہ کا حکم ہے، اللہ کے بندے پڑھ رہے ہیں، لیکن یار یہ تو بڑا مشکل ہے. فجر میں اٹھا نہیں جاتا ہے، ظہر میں کاروبار میں مصروف ہوتے ہیں، عصر میں بھی مصروف ہوتے ہیں، عشاء میں نیند آتی ہے، مشکل ہوتا ہے. اسی طرح بد نظری، کسی نظر کی حفاظت کرنا بڑا مشکل لگتا ہے. اسی طرح حلال حرام کی تمیز بڑی مشکل لگتی ہے. اسلام کے ہر حکم میں، ہر رکن میں اسے مشکل نظر آتا ہے. حج کرنا مشکل نظر آتا ہے، اتنے پیسے جمع کرو پھر تکلیف کرو، زکوٰۃ دینا مشکل نظر آتا ہے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ اس بات کی علامت ہے. وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. اور جسے اللہ گمراہ کرنا چاہتے ہیں، جسے اللہ گمراہ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے دل کو اسلام کے لیے تنگ کرتے ہیں. اتنا تنگ ہوتا ہے کہ اس کو ہر ہر حکم پر، چاہے وہ آسان ہو، چلنا مشکل لگتا ہے. یار فجر کی نماز میں کیسے آئیں، کیسے نیند قربان کریں، ٹھنڈی رات ہے، گرم کمبل میں لپٹے ہوئے ہیں، کیسے نیند قربان کریں اور کمبل پھینک کر آئیں. لیکن جو اللہ کے منشرح صدر لوگ ہیں،
جن کا دل اللہ نے اسلام کے لیے کھولا ہوا ہے ان کے لیے مشکل نہیں ہے کتنی ہی ٹھنڈی رات ہو اور کتنے ہی کمبل میں لپٹا ہوا ہو جب اذان کا وقت آتا ہے بلکہ اس سے پہلے بھی اللہ کے نیک بندے اس کمبلوں کو پھینک کر اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تہجد پڑھتے ہیں پھر نماز کے لیے آتے ہیں جتنے بھی گاہک دکان میں ہیں ان کو بگا کر نماز کے لیے آنا آسان ہوتا ہے جتنی بھی نیند آ رہی ہو اس کو قربان کر کے نماز کے لیے آنا آسان ہوتا ہے جتنی بھی محبت پیسوں کی دلوں میں ہے اس کو اللہ کے راہ میں قربان کرنا آسان ہوتا ہے اسی لیے فرمایا فَمَن يُرِدِ اللَّهِ جس کے ساتھ اللہ اچھائی کرنا چاہتے ہیں اس کا دل اسلام کے لیے شرح صدر کرتے ہیں پھر اسلام کے کسی پوائنٹ میں اس کو ڈاؤٹ نظر نہیں آتا مشکل نظر نہیں آتا تنگی نظر نہیں آتی اس میں اس کے لیے تخلف جسے کہتے ہیں عربی میں کہ پیچھے رہ جانا نظر نہیں آتا ہے بلکہ اسلام کے ہر ہر حکم میں اسے ترقی نظر آتی ہے کامیابی نظر آتی ہے آگے بڑھنا نظر آتا ہے دنیا آخرت کی کامیابی نظر آتی ہے اَفَمَن شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَبِّهِ بھلا وہ شخص جس کے دل کو اللہ نے اسلام کے لیے شرح صدر کر دیا ہو وہ تو اللہ کی طرف سے روشنی پر ہے ہدایت پر ہے نور پر ہے اس کو پھر اپنے ہر ہر حکم پر فخر ہوتا ہے ہر ہر عمل پر فخر ہوتا ہے وہ کہتا ہے یہ میرا اللہ کا دین ہے اللہ کے دین پر چل رہا ہوں اسی میں میری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اللہ کا حکم ہوا کہ فرعون کی طرف جاؤ اور اس کو دعوت دو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شرح صدر کی دعا کی فرمایا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اے اللہ میرے دل کا کو کھول دے میرے سینے کو کھول دے میرے لیے بات کہنا آسان فرما میرے معاملات کو آسان فرما دعوت دینے کو میرے لیے آسان فرما اسی لیے شرح صدر کے علماء نے کچھ اسباب لکھے ہیں کہ کس طرح شرح صدر ہوتا ہے پہلا سبب اللہ کی وحدانیت پر قائم رہنا جس کو اللہ کی وحدانیت اور الوہیت پر پکا یقین ہو وہ کسی بھی قسم کی دوسری جو مخلوقات ہیں پتھر ہے درخت ہے حجر ہے جو بھی ہے کوئی انسان ہے پھر وہ ان کے اوپر کوئی اعتماد نہیں رکھتا اللہ کی ذات پر ایمان پھر وہ چلتا جاتا ہے ہر چیز میں اس کا دل خوش نظر آتا ہے نبی کی سنت پر عمل کرنا اسی طرح بد نظری نہیں کرنا بری بات نہیں سننا اسی طرح بری بات کی طرف دھیان نہیں دینا الانابۃ الی اللہ اللہ کی طرف ہمیشہ رجوع رکھنا تعلم العلم الشرعی شرعی علم کا پڑھنا اور اسی طرح دوام ذکر اللہ اللہ کو ہمیشہ یاد رکھنا اس لیے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان ملتا ہے یہ وہ اسباب ہیں جس سے اللہ پر یقین مکمل ہوتا ہے اللہ کے دین پر چلنا آسان ہوتا ہے شرح صدر ہوتا ہے جو جو عمل آپ کر رہے ہیں اس پر آپ کو افسوس نہیں ہوتا بلکہ خوشی خوشی کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دلوں کو اسلام کے لیے کھول دے شرح صدر کرے دنیا آخرت میں اللہ تعالی ہمیں کامیاب فرمائے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ أحب الوفاء بشتى الصور أحب الوفي